नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। को साहब आप इसको क्या जर्नलिस्ट भी लोगों की कन्वर्सेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं? मैं ये नहीं कहता। लेकिन आपके एक और जर्नलिस्ट थे, उन्होंने इसे कहते हैं नजीर नाजी साहब को फोन किया, वो रात को अजीब किस्म की कैफियत में थे, उन्होंने गालियां वगैरह सुना दी, वो उसको रिकॉर्ड कर रहे थे। सर देखें अभी मैं आपको, लेकिन इसमें थोड़ा सा इसको डिफरेंशिएट करें। जो जर्नलिस्ट, जिस तरह आप बताएं कि जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है पूरी दुनिया में होता है कि हिडन कैमरे के साथ आप पहुंच जाते हैं, हर जगह पहुंचते हैं और सब कुछ दिखा देते हैं। नहीं, घर में नहीं, प्रिवेसी ये जो है मैं कह रहा हूं सब कुछ होता है, तो नहीं जा सकते। आर्टिकल 14 है यार, बात सुने ऑफ होम। आप रिकॉर्डिंग किसी को कर रहे हो किसी की, और उसकी कंसर्न के बगैर कर रहे हो, तो ये क्या है? आप पूरी दुनिया को दिखा रहे होते हैं। फोन अब हमारा जो जिसका हवाला दे रहे हैं आप देखें, एट टाइम्स इतना, और हमने इतने झूठे लोग देखे हैं ना, मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस भी, हर डिफरेंट किस्म के लोग स्टेटमेंट दे के और इंतहाई सेंसिटिव इश्यूज के ऊपर वो मुकर जाते हैं। अच्छा जरा ये बाबर सत्तार साहब, ये मीडिया पे भी कोई रिस्ट्रिक्शंस हैं कि मीडिया वाले जो इलेक्ट्रॉनिक हिडन कैमरास के जरिए ऑपरेट करते हैं, कॉन्वर्सेशन को रिकॉर्ड कर लेते हैं, इस पे क्या कहेंगे आप? डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में तो मैंने कोई अभी तक केस लॉ ऐसा नहीं देखा, लेकिन अमेरिका के अंदर काफी केस लॉ इसके ऊपर डेवलप हुआ है, और उसमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के जुमरे के अंदर ये बात कही गई है कि जिस तरह पब्लिक अथॉरिटीज, पब्लिक ऑफिशियल्स हैं कोई, उनकी अगर कोई इंफॉर्मेशन आप वाइडली डिसेमिनेट कर रहे हैं तो वो डेफमेशन के जुमरे में नहीं आती, क्योंकि वो पब्लिक के जो लोग हैं या पब्लिक ऑफिशियल्स हैं उन्होंने खुद अपने आप को पब्लिक डोमेन में रखा है, और क्योंकि पब्लिक इंटरेस्ट प्रमोट होता है, क्योंकि आमतौर पर कोई करप्शन का चार्ज होगा, कोई अब्यूज ऑफ पब्लिक अथॉरिटी का चार्ज होगा, क्योंकि वो अथॉरिटी पब्लिक अथॉरिटी एक्सरसाइज कर रहे हैं, सो वो जो भी काम कर रहे हैं वो उनका प्राइवेट एक्शन नहीं है, वो बाबर यहाँ तो घरों में उनके वो करते हैं, वीडियो करते हैं। अब लेडी डायना की शिप पर की गई है, ये कौन सी पब्लिक? जी नहीं, ये बिल्कुल मैं इसका बिल्कुल जिक्र नहीं कर रहा। उसकी अब्यूज तो आप किसी भी चीज की अब्यूज कर सकते हैं, और उसकी लिमिट्स पे ड्रॉ की जाती है। एक न्यूयॉर्क टाइम्स का बड़ा मशहूर केस हुआ था 70s के अंदर, जिसके अंदर ये लिखा गया था कि मीडिया को, क्योंकि पब्लिक इंटरेस्ट में काम करता है, निस्बतन ज्यादा लिबर्टी है, लेकिन उस लिबर्टी को वो अब्यूज नहीं कर सकते। अच्छा देखिए, इसको थोड़ा सा सॉल्यूशंस की तरफ चलते हैं कि पाकिस्तान में क्या हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान में क्या ये बात कही सही होगा कि इस वक्त पाकिस्तान में कोई वेल डिफाइंड लीगल फ्रेमवर्क नहीं है जिसके जरिए एजेंसीज ऑपरेट करती हैं? एक से ज्यादा एजेंसी जो है इसको कर रही है। हम ये देख रहे हैं जजेस की रिकॉर्ड हो रही है। देखना आखिर प्रेसिडेंट की अगर कोई कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड कर रहा है, जैसे कि ये कह रहे हैं और भी हम लोग सुनते हैं, अगर जजेस की कर रहा है, प्रेसिडेंट की कर रहा है, प्राइम मिनिस्टर की कर रहा है, ऑपोजिशन लीडर की कर रहा है, कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड नवाज शरीफ की कर रहा है, शहबाज शरीफ की कर रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ डिफरेंट किस्म के इंटरेस्ट जो है वो ऑपरेट कर रहे हैं। ये कोई महज नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट तो नहीं हो सकते। नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट में तो आप तालिबान की करेंगे, कुछ डिप्लोमेट्स की कर सकते हैं, कोई फॉरेन अगर हैं या पाकिस्तान के फ्रंटियर से बाहर करेंगे, जिसपे शक होगा उसकी करेंगे। आप कैसे करेंगे ऑपोजिशन के लीडर की? अब एक छोटी सी मिसाल, आपने इंटरव्यू चलाया हामिद साहब का, तो मैं एक छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ। अब इन पे वो था, ठीक है, अब हामिद मीर साहब जो जर्नलिस्ट है ना, अगर आज की इंटेलिजेंस एजेंसी इनको देखना चाहें कि ये वाकई इनके कनेक्शन हैं या नहीं है, तो कैसे करेंगे? ये मे बी टैपिंग हिज फोन फॉर एग्जाम्पल, बट अब कहें ये तो जर्नलिस्ट को क्यों टैप कर लिया? नहीं, जर्नलिस्ट के साथ आगे कोई और भी दुम लग गई। मेरा सवाल है कि क्या किसी स्टेज पे किसी मजिस्ट्रेट से और जज से एक एविडेंस प्रेजेंट करके पहले परमिशन नहीं ली जाएगी क्या? नहीं, टैप करके सर्कुलेट कर दिया, मीडिया को दे दिया गया ना। सुने अब यही हामिद मीर का, ये तो मतलब उनको नहीं, मैं ये नहीं, अगर ये सही है देखिए ना, अब आप मेरी पॉइंट गलत समझ रहे हैं। एक पब्लिक स्पेस में एक चीज को रिलीज कर दिया, उसको लीगली तो किसी ये बात ही नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूं कि बिल्कुल कुछ नहीं हुआ, बट जब ये पब्लिक प्लेस में, पब्लिक स्फीयर में रिलीज हो गया, जिस किसी ने भी किया, वो भी काउंटेबल। नाउ यू हैव टू फाइंड आउट कि वेदर दिस जेंटलमैन जेन्युइनली हैज एनी कनेक्शंस और नॉट। कैसे आप पता करेंगे? तो फिर मैं ये मिसाल नहीं लेना चाहता हूं इंडिविजुअल की, बट ऐसा कोई केस हो तो फिर आप उसके टेलीफोन टैप होंगे कि वाकई इस बंदे का फलानी जगह कोई कनेक्शन है या नहीं। क्या ये सही नहीं है कि मतलब एफबीआई वगैरह को बाहर के मुल्कों में उनको एक जज से या मैजिस्ट्रेट से वो भी करते हैं, डॉक्टर करते हैं। ये इंक्लूसिव एक डॉक्यूमेंट, एनालिसिस ऑफ स्टैट्यूटरी रेगुलेटरी regimes in UK, India and Australia highlight that any interception regime impinges the fundamental right of privacy. So sufficient safeguards and monitoring mechanism must be put in place for ensuring that no abuse invasion or encroachment occurs. और यहाँ हमारी सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है, हमारी सुप्रीम कोर्ट ने 98 में उन्होंने भी एक मैकेनिज्म दिया है। उन्होंने कहा जब तक लॉ नहीं बनता है, क्लियरली प्रोहिबिट्स ऑल इंटरसेप्शन रिलेटेड एक्टिविटीज अनलेस प्रायर परमिशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट
or a commission constituted by Supreme Court is مجھے ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیں، ڈاکٹر صاحب مجھے صرف ایک بات بتا دیں، یہ کھوسا صاحب نے 10 دفعہ پڑھا ہے، بڑی اچھی بات ہے، اچھی بات کی ہے نا. میں صرف ان کو یہ کہتا ہوں آپ ایم آئی آپ کے انڈر نہیں ہے، لیکن فار پریکٹیکل پرپزز لیگلی آئی ایس آئی بھی ان کے انڈر ہے، آئی بی ان کے انڈر ہے، اور دونوں ٹیپنگ کرتے ہیں اور بے پناہ کرتے ہیں. چلے آئی بی کو رکوا دیں، اگر آپ ایم آئی کو آئی ایس آئی کو نہیں رکوا سکتے، ایم آئی کو رکوا دیں کہ آپ نے ٹیپنگ نہیں کرنی. دیکھیں بات سنیں، ٹارٹس نے یورپ کو سیولائزڈ کیا ہے، یہاں جس کی مرضی آپ پگڑی اچھال دیں اور ماشاءاللہ وہ اس کو ہم جسٹیفائی کریں گے، یلو جرنلزم نہیں کہیں گے اس کو، ہم اپنا کوڈ آف کانڈکٹ ہم دیکھیں، اپنی اصلاح انسان کر لیں. میں تو ایگری کر رہا ہوں، انہوں نے جواب دیا اس کا. میں تھوڑا سا اس چیز پہ آنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہ جناب انہوں نے اس کو انویسٹیگیٹ تو کرنا ہے جیسے حامد میر کے کیس میں، لیکن کیا وہاں پہ یہ دیکھیں جس ایجنسی نے ریلیز کیا، جس کسی ایجنسی نے بھی ریلیز کیا، وہ تو کہیں ویزیبل ہی نہیں ہے. نہیں ضروری نہیں ہے ایجنسی نے ریلیز کیا، میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اس ٹیلی فون میں بھی ریکارڈنگ سسٹم ہے. میں اور آپ بات کر رہے ہیں کوئی کسی کے بارے میں، تھرڈ بندے، میں اور آپ بات کر رہے ہیں لطیف کھوسا صاحب کے بارے میں، ٹھیک ہے، اس کو کوئی ریلیز کر دیتا ہے. دیکھیں نا، لیکن ایک بات جو ٹیلی فون کمپنیز کوڈ دیتی ہیں، دیکھیں آخر ٹیلی فون کمپنیز کے کوآپریشن کے بغیر تو آپ ریکارڈنگ نہیں کر سکتے نا. 3G موبائل فونز پہ تو آپ نہیں کر سکتے، 2G پہ تو ریڈیو فریکوینسی سے آپ کر سکتے تھے یا وائر سیٹلائٹ. تو آخر اسٹیٹ کے ادارے تو اس میں انوالو ہیں، وہ جو اسٹیٹ کے ادارے ہیں وہ اکاؤنٹیبل ہی نہیں ہے اس پروسیس میں، ان کو تو کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا کہ آپ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں ان کو یہ ایک چیز پہ میں بولوں گا، یہ 98 کا انہوں نے کانسٹیٹیوشن سے سپریم کورٹ کا آرڈر بار بار سنایا ہے. اب میں اس میں بتائیں اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے. اس کے بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ 7 چارجز لگے تھے سیکنڈ گورنمنٹ کو ڈسمس کرنے کے لیے. 7 چارج جو تھا ٹیلی فون ٹیپنگ اور یہ وہ تھا جب میں DGIB تھا. 6 چارجز کا کوئی پروف نہیں تھا. دیٹس وائی ایٹ دیٹ پوائنٹ آف ٹائم جو حقیقت آن گراؤنڈ تھی کہ مجھے پرائم منسٹر کی طرف سے یہ ڈیلیگیٹڈ اتھارٹی تھی جس کے تحت اس زمانے میں جتنی بھی ٹیلی فون ٹیپنگ ہے جو کچھ ہوئی وہ میں نے کی اپنے آرڈرز پہ، میرے آرڈرز پہ ہوا ایز این انچارج آف دیٹ آرگنائزیشن. اب اس کے بعد جب وہ چیز کے ایفیڈیوٹ میں نے سپریم کورٹ کو دیا اور وہ سارا ذمہ لیا، اس کے بعد کیا کچھ بھی نہیں ہوا نا. وہی آرڈر، آئی نو ہاؤ دس آرڈر کیم اباؤٹ. میں اس کو بائنڈ اپ کرنا چاہتا ہوں. مجھے بابر ستار کے پاس، بابر کیا لیگل فریم ورک ہو سکتا ہے اگر ہم ایک پروپوزل دیں کہ ایک ٹھیک ہے ٹیپنگ کرنا ناگزیر ہے دہشت گردی کے زمانے میں جس قسم کے حالات ہیں جیسے کہ خٹک صاحب کہتے ہیں، لیکن ایک پروٹیکٹیو لیگل فریم ورک کیا ہو سکتا ہے شہری کی پرائیویسی کو، اس کے ہیومن رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے؟ ڈاکٹر صاحب سمپل، باقی ساری دنیا میں بھی ہو رہا ہے، یہاں پہ بھی ہو رہا ہے، خالی ایک ایسی ایجنسی کی سپرویژن ہونی چاہیے جو خود وہ کام نہیں کر رہی. سو جوڈیشل سپرویژن ہونی چاہیے. اسپیشل انٹیلیجنس کورٹس بنی ہوئی ہیں امریکہ میں، آپ ان کے پاس جا سکتے ہیں، خود ان کا ریکارڈ پبلک نہیں ہے. جو نیشنل سیکیورٹی کے پرائیویسی کے کنسرنز ہیں وہ بھی وہ کرتی ہیں پروٹیکٹ. آپ جاتے ہیں، آپ اپنی ریزنز بتاتے ہیں کہ جی یہ ہمارا پرائم فیشل ایویڈنس ہے، اس کے بیسس پہ ہم یہ کام کرنا چاہتے ہیں. اس سے جو آپ کی لیجٹمیٹ نیشنل سیکیورٹی نیڈز ہیں اس کے لیے تو آپ کر سکتے ہیں وائر ٹیپنگ، لیکن آپ کو کوئی ریزنز دینے پڑتے ہیں. اور کل کو اگر آپ غلط وائر ٹیپنگ کر رہے ہیں تو آپ کے پاس آپ ڈیولی آتھرائز نہیں ہوتے، تو ایک پراپر پیپر ٹریل بنتا ہے اس کا کہ اس چیز کی اجازت لی گئی تھی، قانونی طور پہ کام کیا تھا. اور اگر ہم اس پروگرام میں خالی کھوسا صاحب سے اتنی گارنٹی لے سکیں یا کمٹمنٹ لے سکیں کہ ہی بینگ لائر آف دا سپریم کورٹ اور ماشاءاللہ اتنے بڑے وکیل ہیں، اگر یہ کمٹمنٹ کریں کہ یہ انٹروڈیوس کریں گے. بالکل صحیح ہے. بابا رک جائیں، آخری 30 سیکنڈ ہے جی، آپ کوئی کمٹمنٹ دیں ہمیں اس کے بارے میں. یہ 1800 سینٹ میں تو ہے نا کم از کم، 1885 سے شروع ہوا ہے ٹیلی گراف ایکٹ میں یہ پروہیبیشن آئی. 33 میں پھر جو ہے ٹیلی گرافی ایکٹ آیا ہے. 33 کے بعد بھی، اس کے بعد آج بھی یہ جو ٹیلی گرام جو یہ ہمارا 1996 کا ایکٹ ہے وہ موجود ہے. اس میں سیکشن 54 کیٹر فار کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ فیڈرل منسٹر کے اسٹیٹس کے ہیں، یہ ساری ٹیلی کام ایجنسیز بھی آپ کے اندر آپ کی ریلیونٹ فیلڈ بنتی ہے. تو آپ اس ایشو کو ریز تو کم از کم کریں کہ اس کا ایک لیگل فریم. I would certainly، جیسے میں نے کہا، اٹ نیڈز اے پرائمری لا چاہیے، اور انشاءاللہ ہم اس کو بالکل کریں گے انیشیٹ، بیکاز کانسٹیٹیوشن از سپریم. میں آپ کو بتا دوں، therefore all acts have to be subservient to the constitution and to promote the constitutional framework. Do we have an agreement beyond that? لیکن بے بس سے نہیں کر سکتے، اور گورنمنٹ میں کہہ تو رہے ہیں بیچارے کہ آپ کم از کم ان کو اچھا سپورٹ دیں. میں کہہ رہا ہوں اچھا کریں، لیکن گورنمنٹ نہیں کر سکتی، گورنمنٹ نہیں کر سکتی، اور ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے میں اس کی بات نہیں کر رہا. دیکھیں اتنا وائبرنٹ میڈیا ہے، ہمیں اسٹرینگتھن کریں. کھوسا صاحب وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. کھوسا صاحب آپ کا، خٹک صاحب آپ کا، انصار عباسی صاحب آپ کا،
اور بابر ستار صاحب کا ہمیں ٹیلی فون پہ جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین یہ سوال ہم نے جو اٹھایا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے, ہمیں اس کا احساس ہے کہ پاکستان کے موجودہ حالات میں, دنیا کے اور خطے کے موجودہ حالات میں, دہشت گردی کی موجودگی میں, نیشنل سیکیورٹی تھریٹس کی موجودگی میں ٹیلی فون ٹیپنگ اور بگنگ جو ہے وہ سیکیورٹی کے نام پہ, نیشنل سیکیورٹی کے انٹرسٹ میں ٹیلی فون بگنگ ہوگی, وہ ناگزیر ہے. کہنے کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک کمپریہنسو, مربوط اور جامع لیگل فریم ورک ہونا چاہیے. جیسے کھوسا صاحب نے کہا, یہاں ایک پرائمری لیجسلیشن کی ضرورت ہے کہ جو ایجنسیز ٹیلی فون ٹیپنگ کرتی ہیں ان کے اوپر ایک لیگل جوڈیشل فریم ورک ہو, لیگل سپرویژن ہو, وہ کسی کو اکاؤنٹیبل ہو. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.